पाकिस्तान ईरान के खिलाफ यकतरफा पाबंदियों पर अमल का पाबंद नहीं। ईरान के साथ तजारत बैनुल-अक़वामी कवानीन के ताबे है। दफ्तर ख़ारजा ताहिर अंद्राबी का दो टोक ऐलान। कहा, पाकिस्तान अफगानिस्तान के साथ रियासती सतह पर बातचीत के लिए तैयार है। तवक्को है अफगान तालिबान रजीम इंसदादी दहशतगर्दी के हवाले से जिम्मेदारी पूरी करेगी। फील्ड मार्शल के दौरे को अमेरिका से मुंसलिक करने की खबरें बेबुनियाद हैं। फील्ड मार्शल का दौरा खालिस्तान सालसी कोशिशों का हिस्सा था। अमेरिका ईरान कशीदगी कम करने के लिए पाकिस्तान की कोशिशें जारी रही हैं। मौजूदा इलाकाई चैलेंजेस का पायदार हल बातचीत और सफारतकारी के जरिए ही मुमकिन है। अब नायरहुमस की बंदी सबको मुतासर कर रही है। पाकिस्तान SCO सरबराह इजलास की सदारत संभालने के लिए तैयार है। लॉर्ड्स टेस्ट में इंग्लैंड की पहली इनिंग्स में बैटिंग। पहले दिन का खेल खराब रोशनी के बाद जल्द खत्म करना पड़ा। मेजबान इंग्लैंड ने 9 विकेटों के नुकसान पर 248 रन बनाए। जेमी स्मिथ 61 और जॉर्डन काकस 55 रन बनाकर नुमाया रहे। मोहम्मद अब्बास ने 4, मोहम्मद अली ने 3 खिलाड़ी आउट किए। बाबर आजम की बतौर कप्तान मैच में वापसी। बारिश और आउटफील्ड गीली होने के बाद मैच ताखीर से शुरू हुआ। लेजेंडरी क्रिकेटर जहीर अब्बास और अहलिया ने मैच के आगाज के मौका पर बेल बजाने का एजाज हासिल किया। इफ्तिखार गिलानी की वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर नामजदगी। नून लीग में इख्तलाफात। इफ्तिखार गिलानी को सदर मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ ने वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर नामजद किया। शाह गुलाम कादिर की जगह इफ्तिखार गिलानी की नामजदगी पर नून लीग में तनाज़ा पैदा हो गया। नून लीग आज़ाद कश्मीर के सदर शाह गुलाम कादिर का पार्लिमानी पार्टी इजलास में शिरकत से इनकार। शाह गुलाम कादिर की रिहाइशगाह पर हम ख्याल रहनुमाओं का इजलास। राजा फारूक हैदर की भी शिरकत। दोनों रहनुमाओं का वज़ीर-ए-आज़म के इंतखाब में वोट न देने का फैसला। गुलाम कादिर का कश्मीरियों की इज्जत व वक़ार पर समझौता न करने का भी ऐलान। कहा, नवाज शरीफ के नारे वोट को इज्जत दो को यकीनी बनाएंगे। उधर नामजद वज़ीर-ए-आज़म बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी कहते हैं, मुस्लिम लीग नून आज़ाद कश्मीर में खुशहाली का नया दौर शुरू करेगी। वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी और सेनेटर नासिर भट्ट में तनाज़ा शिद्दत इख्तियार करके वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात के दौरान हनीफ अब्बासी के नासिर भट्ट के खिलाफ शिकायत के अनबार। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी की शिकायत का नोटिस ले लिया। नवाज शरीफ ने भी सेनेटर नासिर भट्ट के रवैये पर सख्त सरजनिश की। सेक्रेटरीट ने सेनेट कामा कमेटी बराह रेलवे की रुकनीत में रद्द-बदल कर दिया। नासिर भट्ट को सेनेट रेलवे कमेटी की रुकनीत से हटा दिया गया। हरीपुर में 5 साला बच्ची ज्यादती के दौरान जाँ बाग हुई। आयत नूर ज्यादती और कत्ल केस की मेडिकल रिपोर्ट सामने आ गई। DPO के मुताबिक मेडिकल बोर्ड ने बच्ची के साथ ज्यादती की तस्दीक की। रिपोर्ट के मुताबिक बच्ची की दोनों रानों की हड्डियां टूटी हुई थी। दोनों रानों के दरमियान सूजन भी पाई गई। आयत नूर की मौत ज्यादा खून बह जाने और खून के बायस हुई। 4 मुलजिमों को गिरफ्तार किया जा चुका। उम्र 13 से 18 साल के दरमियान है। मरकजी मुलजिम उस्मान ने अदालत के रूबरू बच्ची से ज्यादती का एतराफ़ किया। कैप्टन सफदर की बाबर नवाज के हमरा हरीपुर आमन आयत नूर केस में इंसाफ और कानून की बालादस्ती पर जोर दिया। कहा, तमाम पहलुओं की शफाफ तहकीकात और जिम्मेदारान को कानून के मुताबिक सजा मिलनी चाहिए। अब नायरहुमस खुली और मामलात हमारे कंट्रोल में हैं। ईरान की माली मुश्किलात संगीन। फौजियों की तनख्वाहें अदा नहीं हो रही। अमरीकी सदर ट्रंप कहते हैं कि ईरान में कुछ दाखिल नहीं हो रहा। अब नायरहुमस के मामले पर रूस ने बहुत अच्छा किरदार अदा किया। प्यूटन नेटो ममालिक की सरजमीन पर हमला नहीं करेंगे। तर्जमान व्हाइट हाउस कैरोलिन लेविट ने कहा कि ईरान से फिलहाल मुज़ाकरात नहीं हो रहे। ईरान की बामानी मुज़ाकरात की पेशकश का इंतज़ार लेकिन अभी इसार नहीं है। ईरान के मामले पर तमाम ऑप्शंस मौजूद हैं। वज़ीर ख़ज़ाना स्काउट बेनेसट ने कहा कि ईरान आवाम की बुनियादी ज़रूरियात पूरी करने से कासिर है। ईरानी हुकूमत बैरून मुल्क प्रॉक्सीज़ पर खतीर रकम खर्च कर रही है। ईरान को दहशतगर्द प्रॉक्सीज़ पर अरबों डॉलर खर्च करने के बजाय आवाम पर खर्च करना चाहिए। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने अमरीकी पाबंदियों को मौशी दहशतगर्दी करार दे दिया। अब्बास इराक़ची का UN सेक्रेटरी जनरल सलामती कौंसिल और तमाम रुकन मुल्कों को ख़त लिखा। अमेरिका ईरान के जायज़ा इक़्तिसादी ताल्लुकात मुनक़ता करने की कोशिश कर रहा है। अमरीकी पाबंदियाँ शहरियों को खुराक, अद्वियात और तिब्बी सहूलियात से महरूम करती हैं। अमरीकी पाबंदियाँ बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी हैं। रुकन मुल्क अमरीकी पाबंदियों को तस्लीम या अमल दरामद न करे। स्पीकर बाकिर कलेबाफ कहते हैं कि ट्रंप इंतज़ामिया गलत
معلومات پر فیصلے کر رہی ہے۔ ایران کا معاشی محاصرہ ناکام ہوگا۔ امریکی پالیسی ایرانی عوام کو نقصان اور خطے میں عدم استحکام بڑھا رہی ہے۔ ایران کے خلاف امریکی اقدامات وسائل ضائع کر رہے ہیں۔ قطری وزیر اعظم کی دورہ تہران میں ایرانی حکام سے اہم ملاقاتیں۔ قطری وزیر اعظم محمد بن عبد الرحمان کی ایرانی اسپیکر باقر کلیباف سے ملاقات۔ کلیباف نے خطے میں کشیدگی میں کمی کا مطالبہ کیا۔ قطری وزیر اعظم کی ایرانی وزیر خارجہ عباس اراغچی سے بھی ملاقات۔ کشیدگی میں کمی اور مذاکرات کے موضوع حالات پیدا کرنے کے طریقوں پر تبادلہ خیال۔ قطری وزارت خارجہ کے مطابق امریکہ اور ایران کے درمیان سفارتی عمل دوبارہ شروع ہونا ضروری ہے۔ تنازعات کے حل اور عرب خطے میں مزید کشیدگی سے بچنے کا بہترین راستہ مذاکرات ہیں۔ ایرانی صدر کی مسلم ملکوں میں باہمی سلامتی اور عدم جارحیت کے معاہدے کی تجویز۔ مسعود پزشکیان نے کہا کہ ایران اپنے ہمسایہ ملکوں کے ساتھ مشترکہ سیکیورٹی کے انتظامات کے لیے تیار ہے۔ اگر خطے کے مالکوں کے درمیان کوئی تنازع پیدا ہوتا ہے تو اسے خود حل کرنا چاہیے۔ ایران ایسے انتظامات کی تشکیل کے لیے پڑوسی ملکوں کی جانب دوستی کا ہاتھ بڑھاتا ہے۔ ایران کی پیشکش کمزوری کی وجہ سے نہیں بلکہ جنگ سے حاصل ہونے والے تجربے کی بنیاد پر کر رہا ہے۔ ایران کا دفاع کرنے کا مطلب ہمسایہ ممالک یا مسلم ممالک کے ساتھ دشمنی نہیں۔ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں معمولی کمی کر دی گئی۔ ہائی اسپیڈ ڈیزل 19 پیسے اور پیٹرول 40-50 پیسے فی لیٹر سستا کر دیا گیا۔ ہائی اسپیڈ ڈیزل کی فی لیٹر نئی قیمت 371 روپے 61 پیسے مقرر۔ پیٹرول کی نئی قیمت 342 روپے 60 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ نئی پیٹرولیم قیمتوں کا اطلاق آج 28 اگست کے لیے ہوگا۔ نوٹیفیکیشن جاری۔ امیر جماعت اسلامی کا 3 ستمبر کو ملک گیر ہڑتال کا اعلان۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ ان کا دھرنا 25 کروڑ عوام کے حقوق کے لیے ہے۔ حکمرانوں نے سارا بوجھ عوام پر ڈال رکھا ہے۔ عوام کو بنیادی حقوق دینا ریاست کی ذمہ داری ہے۔ ریاست عوام کو ٹیکسوں کے بوجھ تلے دبا رہی ہے۔ پمس میں پھول جیسے بچے حکمرانوں کی نااہلی کا نشانہ بنے۔ 14 بچوں کی اموات کرپشن اور نااہلی کے باعث ہوئی۔ نیپال چین سرحد پر سیلابی ریلے سے وسیع پیمانے پر تباہی۔ سیلاب کے نتیجے میں اموات کی تعداد 289 تک جا پہنچی۔ 800 غیر ملکیوں سمیت 1500 افراد لاپتہ ہوئے۔ اموات میں مزید اضافے کا خدشہ۔ نیپال میں کئی پل، عمارتیں اور سینکڑوں گاڑیاں سیلابی ریلے میں بہہ گئیں۔ تبت سے آنے والا سیلابی ریلا ندی نالی میں طغیانی کے باعث بنا۔ کئی دیہات صفحہ ہستی سے مٹ گئے۔ سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں جاری۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی چین میں مصروفیات۔ سنگاکیانگ میں ٹارن وزڈم ڈیری کمپنی کے ہیڈ کوارٹر آمد۔ مریم نواز کا کمپنی کے مختلف شعبوں کا دورہ۔ ٹارن وزڈم ڈیری ورکس کے حکام کی تفصیلی بریفنگ۔ ملک پروسیسنگ کے مختلف مراحل سے آگاہ کیا۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ پنجاب میں لائف اسٹاک کے پروجیکٹ نتیجہ خیز ثابت ہو رہے ہیں۔ دیہی خواتین کی خود مختاری اور مویشیوں کی افزائش کے منصوبوں کا کامیابی سے کام جاری ہے۔ مویشیوں کو فربا کر کے میٹ پروڈکشن کے لیے تیار کیا جا رہا ہے۔ پاسپورٹ دفتر قبل از وقت بند، عملے پر ایگزٹ کی مہر لگ گئی۔ وزیر داخلہ محسن نقوی ریجنل پاسپورٹ آفس گوجرانوالہ کی حالت پر برہم۔ دفتر مقررہ وقت سے قبل بند، عملہ غائب، شہریوں کا داخلہ بند تھا۔ وزیر داخلہ کا تمام عملے کو فوری ہٹانے کا حکم۔ محسن نقوی کے ایک بھی سوال کا دفتر میں موجود اسٹاف جواب نہ دے سکا۔ وزیر داخلہ کا FIA زونل آفس لاہور کا بھی دورہ، اجلاس کی صدارت کی۔ آفس کے اپ گریڈیشن پروجیکٹ کو جلد مکمل کرنے کی ہدایت۔ انسانی اسمگلنگ اور حوالہ ہنڈی میں ملوث مافیا پر پکا ہاتھ ڈالنے کے احکامات۔ ملک بھر کے ایئرپورٹس اور امیگریشن کاؤنٹرز پر جدید ترین کیمرے لگانے کی منظوری۔ وزیر اعلیٰ سندھ اور وزیر ریلوے کا کراچی میں اہم اجلاس۔ سندھ میں ریلوے نظام کو جدید بنانے، برانچ روٹس کی بحالی اور مسافروں کو سہولیات کی فراہمی پر غور۔ برانچ ریلوے روٹس کو جدید DMOU ٹرینوں کے ذریعے فعال اور اپ گریڈ کرنے پر اتفاق ہوا۔ 100 غیر محفوظ اور بغیر پھاٹک ریلوے کراسنگ کو محفوظ بنانے کے منصوبے کا جائزہ۔ روہڑی اسٹیشن کی اپ گریڈیشن دسمبر میں مکمل کرنے پر اتفاق۔ مراد علی شاہ نے کہا کہ خطرناک ریلوے کراسنگ کو
بلا تاخیر محفوظ بنایا جائے گا۔ حنیف عباسی نے کہا کہ ریلوے اراضی کے تحفظ کے لیے سندھ حکومت سے مکمل تعاون کریں گے۔ سڑکیں بن رہی ہیں، گھر بن رہی ہیں، بجلی پیدا ہو رہی ہے، سندھ آگے بڑھ رہا ہے۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کہتے ہیں کہ سندھ حکومت دعوے نہیں کرتی بلکہ ترقیاتی کام کارکردگی کا اعلان ہے۔ رواں مالی سال سندھ کا ترقیاتی پروگرام 1018 ارب روپے رکھا گیا۔ ترقیاتی پروگرام میں 3642 اسکیمیں شامل ہیں۔ ترقیاتی بجٹ اور ترقیاتی عمل کا حجم حکومت کی ترجیحات کا ثبوت ہے۔ 5 سال میں 5636 کلومیٹر سڑکیں اور 1460 اسکیمیں مکمل کی گئیں۔ سندھ کی ترقی کا سب سے بڑا ثبوت عوام کو ملنے والی سہولیات ہیں۔ حیدرآباد میں دریا سندھ کے کنارے ادویات پھینکے جانے کی ویڈیو وائرل۔ ویڈیو میں ایک شخص دریا سندھ کے کنارے ادویات پھینکتا دکھائی دیا۔ دریائے کنارے پھینکنے کے لیے دوائیں ٹرک میں لائی گئیں۔ پھینکی جانے والی دوائیں مختلف بیماریوں کی تھیں۔ محکمہ صحت سندھ کے حکام کا یہ کہنا ہے کہ پھینکی گئی میڈیسن کا سرکاری ادویات سے کوئی تعلق نہیں۔